بسم اللہ الرحمن الرحیم حاضرین آل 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 محترم ناظرین اور سامعین دورہ تفسیر القرآن پارا نمبر انیس رکو نمبر سات سورہ اشوارہ آیات چونتیس پینتیس چھتیس سینتیس اڑتیس انتالیس چالیس اکتالیس اور بیالیس آمید. اللہ تعالیٰ قرآن حکیم کی ان آیات پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمایا یعنی حضرت موسی علیہ السلام نے تھوڑی دیر کے لیے اپنا آسا نیچے چھوڑا اور پھر اسے اپنے ہاتھ میں پکڑ لیا اور اس اسنا میں دربار والوں نے اور فیرونیوں نے اور فیرون نے دیکھا کہ وہ اجدہا کی صورت اختیار کر گیا جب دونوں موجے دوسرا کون سا موجا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا مبارک ہاتھ اپنے بغل کے نیچے رکھا اور پھر باہر جب نکالا تو اللہ کی قدرت سے وہ سورج کی طرح چمکنے لگ گیا ٹھیک ہے چمکتا ہوا ہاتھ تو اب دونوں جب موجے دیکھے تو پھر ایک دفعہ وہ لاجواب ہو گیا اب اس کے پاس کرنے کو کوئی بات نہ تھی اس نے پھر کیا کیا اپنے خوش درباریوں کی طرف دیکھا دیکھیں کسی بھی بادشاہ یا کسی افیسر کے پاس خوش مشیر ہوں تو پھر حکومت صحیح طریقے سے نہیں ہوتی بلکہ خوش آمدیوں کی وجہ سے سربراہ مملکت برے برے فیصلے کرتا ہے اور عوام پہ ظلم کرتا ہے اس کے دربار میں بھی سچ بولنے والا کوئی بھی نہیں تھا سب اس کی خوشامد کرنے والے تھے جنہیں حائشہ بردار کہا جاتا ہے جنہیں حاشیہ بردار کہا جاتا ہے ایسے لوگ تھے تو یہ فرعون ان کی بات سنتا بھی تھا اور اسے یقین تھا کہ یہ لوگ جو ہیں یہ صحیح بات کرتے ہیں اب جو ہے وہ اس نے اپنے درباریوں کی طرف مخاطب ہو کر کیا کہا اور کیوں کہا جو کچھ کہا وہ تو قرآن مجید کی آیات کے ترجمے سے آپ ابھی ابھی سیکھ لیں گے کیوں کہا کیونکہ وہ ضعیف الاعتقاد تھے دماغ ان کا بیمار تھا غلامانہ سوچ تھی اور انہیں کوئی اپنی نظریاتی زندگی گزارنے کا ڈھنگ یا موقع میسر نہیں آیا تھا بس جو کچھ فرعون کہتا تھا اسی کے اوپر لبیک کہتے تھے اب وہ اپنے سرداروں سے بولا تاکہ ان کا عقیدہ بچا سکے تاکہ ان کو اپنے دربار سے الگ نہ کر سکے یہ نہ ہو کہ یہ درباری بھی اس پر اس پیغمبر پر ایمان لے آئے اس نے کہا قالا پھر ان نے کہا لِلْمَلَئِ وہ دونوں موجزے دیکھنے کے بعد درباریوں سے اپنے آس پاس اس کے آس پاس جو دائیں بائیں بیٹھے ہوئے تھے انہذا بے شک یہ لاہر ضرور جادوگر ہے علیم ماہر ہے جاننے والا ہے یہ جادوگر ہے یہ کیا ہے الزام لگا دیا کہ یہ کون ہے یہ جادوگر ہے اصل میں اس زمانے میں مصر میں جادو کا ذکر سر چڑھ کر بولتا تھا ہر طرف جادو ہی جادو مشہور تھا سانپ لوگ زیادہ تر سانپ ہی بناتے تھے اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کے مقابلے میں چونکہ ان کا دماغ ہی اس قسم کا بن چکا تھا مختار یار کے مطابق موجزہ بھی سامکہ ہی دکھایا حالانکہ کوئی اور موجزہ بھی دکھایا جا سکتا تھا اب دربار والوں کو کیا کہتا ہے جی یوریدو یہ چاہتا ہے آئی یخرجکم کم یہ کہ نکال دے تمہیں من اردم تمہیں اپنے ملک سے بے شہ رہی اپنے جادو کے زور سے یعنی جادو کے زور سے تمہیں یہ اپنے ملک سے نکالنا چاہتا ہے وہ انہوں نے کہا تھا نا کہ یہ جو بنی اسرائیل والے ان کو ہمارے ساتھ بھیج دے تو اس کا اس نے مطلب یہ سمجھا کہ یہ بنی اسرائیل کے ساتھ مل کے کبتیوں کو اس ملک سے محروم کرنا چاہتا ہے اس نے ان کے ضعیف اعتقاد کے مطابق ان سے بات کی تاکہ درباری میری طرف متوجہ رہیں میری بات ان کے دل سے نہ نکلے میں ان کا بڑا ہوں یہ نہ ہو کہ موسیٰ علیہ السلام کی اور حرون علیہ السلام کی باتیں ان کے دلوں پہ اثر کر جائیں نیا الزام لگایا کہ یہ جادو کے زور سے تمہیں اپنے ملک سے نکالنا چاہتا ہے فما ذات امرون تو اب تمہاری کیا رائے ہے تا تمہارا کیا حکم ہے فماضات امرون تمہارا کیا حکم ہے اس کا معنی یہ بھی ہوتا ہے فماز امرون تمہاری کیا رائے ہے اس کا معنی یہ بھی ہوتا ہے چونکہ بادشاہ تھا وہ چھوٹے لوگ بڑے لوگ بڑے لوگوں کو حکم تو نہیں کر سکتے نا مشورہ ہی دے سکتے تو یہاں پر معنی ہوگا کہ تمہارا کیا مشورہ ہے تمہاری رائے کیا ہے کہ ہم کیا کریں اب یہ تو جادوگر ہے اب درباری جی حضورے جی حضوری کہنے والے جی حضورے عضور بولے قالو و بولے ارجے مہلت دے دو اسے وہ اخاہ اور اس کے بھائی کو وب اور بھیج دو فلم ان شہروں میں حاشرین ہر کارے یعنی کہ ان کو مہلت دے دو ان کو جانے دو اور لوگ اعلان کرنے والے شہروں کی طرف بھیجو اپنی جو آپ کی حکومت ہے اس حکومت میں جتنے بھی شہر ہیں گلیاں بازار ہیں سب میں منادی کرنے والے دوڑا دو یا تو کا کہ وہ لے آئے تیرے پاس بالکل سہارن تمام جادوگر عالم ماہر یعنی کہ کیا کریں وہ ان کو لے کر آئیں جادوگروں کو لے کر آئیں تاکہ اس جادوگر کا مقابلہ کیا جا سکے بلا موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہا خدا تعالی ارشاد فرماتا ہے فَجُمِعَ السَّحَرَةُ الغر جمع کر لیے گئے سارے جادوگر لی میقات یوم معلوم ایک مقرر وقت پر خاص دن میں وقیلا اور کہہ دیا گیا للناس لوگوں سے هل ان تم مجتمعون کیا تم اکٹھے ہوگے کیوں لعلنا نتبع شاید کہ ہم پیروی کرتے رہیں السحرۃ جادوگروں کی ان كانوا هم الغالبین اگر وہ آ جائیں غالب اگر وہ آ جائیں غالب, غالب. غالب بھائی جو جادوگر تھے جو لوگ تھے زیادہ تر وہ کس کے پجاری تھے پھرون کے اور دوسرے بتوں کے اور ستاروں کے تو جو جادوگر تھے انہیں بڑا سمجھا جاتا تھا انہیں مائر سمجھا جاتا تھا ان سے فال لی جاتی تھی ان سے اپنے تہیں, کوئی کوشش کی جاتی ہے بچہ بڑا ہو کر کیا بنے گا یہ ہوگا وہ ہوگا تو لوگوں کو کہا گیا کہ آپ بھی آ جائیں بڑا فائدہ ہونے والا ہے ان کو بلانے کا ایک طریقہ حکم نہیں دیا گیا کہ آپ لوگ آ جاؤ کیا تم آؤ گے اگر آؤ گے تو فائدہ ہوگا کہ ہم کیا کریں گے جادوگروں کی پیروی کرتے رہیں گے اگر وہ غالب گئے مقابلہ ہونے والا ہے فلم پس جب جا آذر ہوگے جادوگر جادوگر پہلے جمع ہوئے کیا ہوئے جمع, جمع ہوئے اور پھر دربار میں حاضر کر دیے گئے فلم پس جب جا حاضر ہوئے جادوگر قالوا تو انہوں نے پوچھا لفرعون پھر ان سے نا پھر اون سے کیا ہمیں ملے گا کوئی انعام کیا ہمیں کوئی انعام ملے گا یہ مقابلہ کرانے کے ہمیں بلایا اتنے دور سے ان کن غالبین اگر آ جائیں ہم غالب جادو ہے بھائی یہ نہ ہوئے کہ سنوں کچھ ملے ہی نہیں لالچ تو ہوتا ہے نا اپنے فن کا انہوں نے کہا کہ ہمیں کیا ملے گا اگر ہم اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے ظاہرہ وہ بادشاہ تھا تو بادشاہ سے ایسے انعام کی توقع بھی کی جا سکتی ہے قالا تو فیرون نے کیا کہا قالا اس نے کہا نعم ہاں وَإِنَّكُمْ تم اذن اس وقت لمن المقربین کیا کرو گے تم میرے مقربوں میں شامل ہو جاؤ گے کس میں شامل ہو جاؤ گے مقربوں میں مقربین میں شامل ہو جاؤ گے تم میرے دائیں بائیں بیٹھو گے تم میرے وزیر ہو گے میں تمہارے مشورے پہ عمل کروں گا تم جتنی دولت چاہو گے میں تمہیں دوں گا ہے جی تمہیں خاص مرتبہ دیے جائے بھئی دیا جائے گا بھائی ایک دفعہ انعام دیا جائے وہ تھوڑا ہوتا ہے ختم ہو جاتا ہے پھر انہوں نے انہیں اتنی بڑی آفر کی کہ تم کیا کرو گے میرے مقربین خاص خاص ہوگئے تم سے کبھی بھی پیسے ختم نہیں ہو بھائی آج کے دور میں بھی جو لوگ غیر مسلم ہیں وہ یہ جب عبارات پڑھیں گے ان کے بھی کانوں کی کھڑکیاں کھلیں گی دل کے دروازے کھلیں گے شعور کے اور روشنی کے دریچے واہ ہوں گے کہ کچھ نہ کچھ تو اس نے اپنے دل کے اندر روب پال لیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کہ موسا علیہ السلام والا کام چھوٹا نہیں ہے یہ عام کام نہیں ہے یہ معمولی بات نہیں ہے بھائی کہ انہوں نے بڑے دربار میں کچھ ایسا دکھایا ہے پھر انہوں نے اپنی ساری زندگی میں اسے نہیں دیکھا تھا اندر سے وہ ڈرا ہوا تھا اندر سے وہ ہارا ہوا تھا اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق الحمد للہ